بولتے نہیں مانتے. کیسے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی ہے نا, آپ سب مانتے ہیں نا, تو موسیٰ علیہ السلام کا نبی ہونا قرآن سے ثابت ہے, رسول ہونا ثابت ہے نا. اب کوئی یہ کہے کہ میں موسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہوں اللہ کا سچے رسول تھے, اور دوسرا کہے کہ میں ایمان رکھتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام خدا کے آخری نبی تھے, تو یہ جھوٹ ہے یا نہیں؟ جو آخری نبی کہے گا تو وہ جھوٹ بول رہا ہے نا. تو اب یہیں سے سمجھیں کہ اتنی بات تو صحیح ہے کہ حضرت پاک نے رفع دین کی, اور یہ کہ آخر عمر تک کی, یہ ایسا ہی جھوٹ ہے جیسا کوئی کہے کہ موسیٰ علیہ السلام آخری نبی ہیں. ایک ہے موسیٰ علیہ السلام کا نبی ہونا, کتنی بات سچی ہے نا, ایک ہے ان کا آخری نبی ہونا, یہ بالکل جھوٹ ہے نا. تو جو موسیٰ علیہ السلام کو آخری نبی کہے, انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانا, کیونکہ انہوں نے کبھی آخری نبی اپنے آپ کو کہا ہی نہیں. اونچی آمین کہنے کی روایت مل جاتی ہے, لیکن یہ کہنا کہ آخر عمر تک آپ اونچی آمین کہتے رہے, یہ ایسا ہی جھوٹ ہے جیسے کوئی کہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کے آخری نبی ہیں. تو غیر مقلد نبی کی بات ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ساتھ اپنا جھوٹ ملا لیتے ہیں, تو پھر خارج تو نہ مانا نا انہوں نے. تو اسی لیے ان کو فاسق کہا گیا ہے. ایک دن ایک کہنے لگا فقہ کی کتاب کا مسئلہ نکال کے کہ جی اللہ تعالی نے حکم دیا ہے کہ تحقیق کرنی چاہیے. میں نے کہا کہاں حکم دیا ہے؟ اس نے یہی آیت پڑھ دی, یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسقٌ بنبأٍ فتبینوا. تو میں نے کہا ساری امت میں تمہیں فقہا ہی فاسق ملے ہیں, اور تو کسی بات کی تحقیق نہیں کرتے, جو کوئی کہتے سن لیتے ہو, تو ساری امت میں فقہا ہی فاسق ملے ہیں. حالانکہ فاسق تو غیر مقلد ہے, ان کی بات کی تحقیق ہم بھی کرتے ہیں کہ یہ جو کہتے ہیں سچ کہہ رہی ہیں جھوٹ بول رہے ہیں. بڑا ترپا. میں نے کہا قرآن کہتا ہے کہ تم فاسق کو غیر مقلد فاسق ہے, یہی میں نے پڑھا, یکتون ما امر اللہ بھی یوسالا, کہ فاسق وہ ہے کہ اللہ جن کے ساتھ ملنے کا حکم دیتا ہے یہ ان سے کاٹتا پھرتا ہے. تو تم سے بڑا فاسق میں نے کہا کون ہے؟ تو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. کوئی راستہ بھی رہنما کے بغیر طے نہیں ہوتا, رابر کے بغیر طے نہیں ہوتا, اس لیے رہبر کی تقلید ضروری ہے. اب صورت ختم ہو گئی یا ابھی باقی رہتی ہے؟ رہتی. آگے کیا ہے؟ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. سیدھے راستے پر رہنے کے لیے جس طرح رہبر اور رہنما کی تقلید ضروری ہے کہ وہ راستہ بتائے ہم چلتے جائیں, اسی طرح رہزن سے بچنا بھی ضروری ہے. کس سے؟ رہزن سے, جو راستے میں لوٹنے والا ہے. تو اگلی آیت میں یہی بتایا گیا کہ یا اللہ جن پر تیرا غضب ہوا اور جو گمراہ ہے ان کی تابعداری تقلید سے ہمیں بچانا, کیونکہ وہ راہ حق کے رازن ہیں, راہ حق سے بٹکانے والے ہیں. تو ایک ہے راہ حق پر لگانے والا, ان کی تقلید کا ہمیں حکم ہے, وہ نبیین ہیں, صدیقین ہیں, شہداء ہیں, صالحین ہیں. ایک ہے راہ حق سے بٹکانے والے, ان کی تقلید سے منع کیا گیا ہے. تو جہاں بھی تقلید کی خوبی ہے کتاب و سنت یا کتابوں میں, وہ تقلید ہے ان کی جن پر اللہ کا انعام ہوا, اور جہاں بھی تقلید کی برائی ہے وہ ان کی ہے جو اللہ کے راستے سے ہٹانے والے ہیں. دیکھو نا وہ کہتے تھے بل نتبعو ما وجدنا علیہ آبانا, ہم اللہ کی نہیں مانتے اپنے آبا کی مانتے ہیں. تو اللہ کے راستے سے وہ ہٹانے والے تھے نا. تو دیکھو کتنی صاف بات ہے, جو اللہ کا راستہ بتانے والے ہیں ان کی تقلید واجب ہے,
جو اللہ کے راستے سے ہٹانے والے ہیں ان کی تقلید حرام ہے. تقلید خود نہ اچھی ہے نہ بری ہے. تقلید تو تابع داری ہے نا, دیکھا یہ جائے گا کہ کس کام میں تقلید کی. اچھے میں تقلید کی تو اس کو اچھی تقلید کہا جائے گا, اور برے کام میں کسی کی تقلید کی تو اس کو برا کام کہا جائے گا. تو اس لیے جیسے اس ہاتھ میں یہ اللہ نے قوت دی ہے, یہ قوت بذات خود نہ اچھی ہے نہ بری ہے. اسی سے چوری کرے گا تو یہ قوت بری ہو جائے گی, اسی سے جہاد کرے گا تو یہ قوت اچھی ہو جائے گی. تو وہاں دو کا ذکر کیا, ظالم کا اور مغضوبین کا, کیونکہ کل میں نے تفصیل سے بتایا تھا کہ گمراہی کی بنیادیں دو ہی ہیں. کون کون سی یاد ہے نا؟ بدعت اور الحاد. پیچھے ذکر کن کا ہے؟ جن پر اللہ کا انعام ہوا, جن پر اللہ کا. اب گمراہی دو ہی طریقوں سے آئے گی, کہ اللہ والوں سے یا تو محبت زیادہ کرے, ان کو خدا ہی بنا ڈالے جیسے عیسائیوں نے, یا اللہ والوں کی شان میں گستاخی کرے. دو ہی راستے ہیں گمراہی کے. یا اللہ والوں کی شان میں غلو کرے, امام کو نبی, نبی کو خدا مان لے, اور یا ان کی شان میں گستاخی کرے. تو ظالم عیسائی ہیں جنہوں نے محبت میں غلو کیا اور عیسیٰ علیہ السلام کو خدائی بنا ڈالا, اور مغضوبین یہود ہیں جنہوں نے اللہ کے نبیوں کی شان میں گستاخیاں کی, کسی کو شہید کیا, کسی کو برا بھلا کہا. تو اس لیے گمراہی کے دو ہی طریقے ہیں, یا تو اللہ والوں کی محبت میں غلو کیا جائے, اسی کا نام بدعت ہے, اور یا اللہ والوں کی شان میں گستاخیاں کی جائے, اسی کا نام الحاد ہے. بدعت کا تعلق شہوات سے ہے اور الحاد کا تعلق شبہات سے ہے. تو اب دیکھیے, اللہ تبارک و تعالی نے پہلے ظالم کا ذکر فرمایا, پہلے مغضوبین کا, اس کے بعد ظالم کا. آگے بھی قرآن میں دیکھو, پہلے سورہ بقرہ ہے, اس کے بعد سورہ آل عمران ہے. سورہ بقرہ میں یہودیوں کا رد ہے اور آل عمران میں عیسائیوں کا رد ہے. تو اس سے سمجھنا کیا ہے اور سمجھانا کیا ہے میں نے, کہ اگرچہ یہ دونوں طریقے گمراہی کے ہیں, لیکن پہلے ان کا رد کرنا چاہیے جو گستاخ ہیں, بعد میں ان کا رد کرنا چاہیے جو محبت میں گمراہ ہیں. کیوں؟ محبت کی گمراہی جو ہے اس میں امید ہے کہ شاید یہ صحیح طریقے پر آ جائے, کیونکہ اللہ والوں سے محبت رکھنے کا حکم بھی ہے. حدیث پاک میں ہے, من احب للہ و ابغض للہ و آتا للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان, کہ جس نے اللہ کے لیے محبت کی, اللہ کے لیے بغض رکھا, اللہ کے لیے دیا, اللہ ہی کے لیے روک لیا, اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا. تو اللہ والوں کی محبت ایمان کی تکمیل کا ایک ذریعہ ہے. تو عین ممکن ہے کہ کسی وقت وہ جو زائد محبت ہے وہ اعتدال پر آ جائے اور اس کو ہدایت نصیب ہو جائے. آپ اپنے ارد گرد بھی دیکھتے ہیں, دیہاتوں میں تبلیغی جماعت والے جاتے ہیں تو بریلوی جلدی قریب آ جاتے ہیں, غیر مقلد بالکل نہیں قریب آتے. یہ مرزائی ہو جائے گا, منکر حدیث بن جائے گا, لیکن ادھر آنے کو تیار بالکل نہیں ہوتا. کتنے لوگ بریلوی ہیں ارد گرد دیکھیں جو پھر دیوبندی بن جاتے ہیں. وہ میں پاک پتن گیا تو دفتر میں بیٹھا تھا, وہ پانی دینے میں اکیلا ہی بیٹھا تھا, پانی دینے چلے گئے, ایک بابا جی آئے, امین تیرا نام ہے؟ ان کا میرا ہی ہے. میری 85 سال کی عمر ہے, 84 سال میں دیوبندی حنفی رہا, اب میں اہل حدیث ہو گیا ہوں. میں سن کے خاموش رہا. اب اس کا خیال تھا یہ کوئی جواب دے گا, میں خاموش رہا. 2 منٹ کے بعد کہتا ہے, تو نے سنا نہیں؟ میں کہا سنا بابا, کیا سناتا ہے؟
میں دیوبندی تھا اب اہل حدیث ہو گیا ہوں. میں پھر خاموش رہا. وہ پھر تین چار منٹ اس نے انتظار, کہتا ہے تجھے سنتا نہیں کچھ. میں نے کہا سنا بھائی, کیا سناتا ہے؟ کہتا ہے میں دیوبندی حنفی تھا اب اہل حدیث ہو گیا ہوں. تو اب تیسرا کہ وہ سنے یا نہیں. میں نے کہا بابا یہ تو سن لیا ہے, یہ تو اہل حدیث ہو گیا ہے, اب جا جب مرزائی ہو جائے گا مجھے آ کے بتا جانا. اٹھا بھاگا وہاں سے. دیکھو جی, کہتا ہے مرزائی ہو جائے گا مجھے بتا جانا. میں نے کہا اور کیا ہونا ہے, تو آگے مرزائی ہونا ہے اور کیا ہونا ہے. تو جو محبت میں گمراہ ہے ان کے بارے میں کچھ امید ہو سکتی ہے, کسی وقت ان کی محبت نقطۂ اعتدال پر آ جائے اور وہ ہدایت پر آ جائیں, کیونکہ اللہ والوں سے محبت خود شریعت میں مطلوب بھی ہے ایک درجے کی. لیکن اللہ والوں کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو ہدایت نہیں ہوتی, کیونکہ گستاخی کا کوئی درجہ بھی مطلوب نہیں. محبت کے بارے میں کہیں گے نا بھی اتنی محبت کر لو, تابعہ داری کرو, عبادت نہ کرو ان کی, لیکن گستاخی کے بارے میں کہیں نہیں کہ اتنی گستاخی کر لینا, اس سے زیادہ نہ کرنا. اسی لیے علماء نے ان دونوں کی مثال دی ہے کہ جو محبت میں گمراہ ہے ان کی مثال ہے کچی روٹی کی. روٹی کچی رہ جائے اسے دوبارہ آگ پر رکھ دو تو کسی کام آ جاتی ہے, اور جو گستاخی میں گمراہ ہے ان کی مثال ہے جلی ہی روٹی کی. جو روٹی جل کے کوئلہ ہو جائے آپ اسے 100 گھی لگائیں, کتنا کچھ کریں وہ کسی کام آتی ہے. تو اسی لیے سورہ فاتحہ میں یہ بات ہمیں سمجھا دی گئی. یہ سورت فاتحہ پہلی سورت ہے قرآن کی, اور اس کو قرآن کی ماں بھی کہتے ہیں, اور ساری لڑائیاں بھی اسی سورت پر ہوتی رہتی ہیں. کوئی کہتا ہے کوئی فاتحہ خلف الامام پر لڑتا ہے, کوئی فاتحہ الاقوام پر لڑتا ہے کہ کھانے پر کیوں نہیں پڑی, کوئی کہتا ہے امام کے پیچھے کیوں نہیں پڑی. اور عجیب بات ہے جو فاتحہ پر لڑتے ہیں وہ فاتحہ کو مانتے نہ وہ ہیں نہ وہ ہیں, جو فاتحہ الاقوام پر لڑتے ہیں ان کو فاتحہ کی یہ بات اچھی نہیں لگتی, ایاک نعبد و ایاک نستعین, کہ اے اللہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. فاتحہ تو کہتی ہے کہ صرف اللہ سے مدد مانگنی ہے, کہتے ہیں یا بہاء الحق بیڑا تک, امداد کن امداد کن, از بندے غم آزاد کن, در دین و دنیا شاد کن, یا شیخ عبد القادرہ. اب لڑتے فاتحہ پر ہیں, تم فاتحہ پڑھتے کیوں نہیں اور مانتے نہیں فاتحہ کو؟ اور یہ جو فاتحہ خلف الامام میں لڑتے ہیں وہ ان کو نہیں مانتے کہ نیکوں کی تقریر کرنی چاہیے, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم. میں نے ایک سے پوچھا کہ آپ آئمہ اربعہ کو منعم علیہم میں شامل کرتے ہیں یا نہیں؟ خاموش. اگر وہ انعام یافتگان میں ہیں تو پھر تو ان کے راستے پر چلنا چاہیے نا, ان کی تقریر کرنی چاہیے, اور اگر وہ انعام یافتگان نہیں ہے تو ہمیں بتائیں. خاموشی جوڑ کے چلا گیا. تو مقصد یہ ہے کہ تحقیق کا حق دو قوموں کو, دو چیزوں شخصوں کو ہے, نبی پاک کو اور ملحد کو. اس لیے میں نے کل بھی بتایا تھا, آج کچھ نئے ساتھی بیٹھے ہیں, کہ ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں سنی حنفی, کہتے ہیں نا. سنی میں ان مسائل میں سنی ہے جو رسول پاک نے تحقیق کر کے ہمیں دے دیے, کیونکہ سنت کا تعلق رسول سے ہوتا ہے نا. اور حنفی ہم ان مسائل میں ہیں جو امام نے تحقیق کر کے ہمیں دے دیے. اب تقلید کے مسئلے میں یاد رکھیں کہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی, بس اس قسم کے شرارتیں کرتے رہتے ہیں کہ جی تقلید کا معنی ہے پتا پتا پتا. روپی صاحب سے مناظرہ تھا, مجھے کہتا ہے اگر تجھے تقلید کا معنی آ جائے تو تو کبھی اپنے آپ کو مقلد نہ کہے. اچھا, کیا معنی ہے تقلید کا؟ معنی ہے پٹا. اور ارد گرد وہ نوجوان بیٹھے ہوتے ہیں وہ جن کو شبان اہل حدیث کہتے ہیں,
خداس الاسنان صفحاء العلام کے پکے مصداق. تو ان سے پوچھتا ہے وہ پٹا کس کے گلے میں ہوتا ہے؟ کتے کے گلے میں. کتے کے گلے میں سب نے شور مچا دیا. کتے کے گلے میں. مسلک اہل حدیث زندہ باد. کبھی یہ سارے سیاستہ والے بھی معاذ اللہ کتے بن گئے, کیونکہ سارے مقلد ہیں نا. اور مسلک اہل حدیث زندہ ہو گیا کیونکہ محدثین کے حالات میں ہے کہ اسے کہہ دو کہ بھئی رو کیوں رہا ہے. اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے کو تیار ہے. چلو اٹھو آدم علیہ السلام کی قبر کو سجدہ کر دو جا کے. اس لیے راندے گئے تھے نا. نوح علیہ السلام بڑے خوش ہوئے, آئے, مبارک ہو بھائی, اللہ تعالیٰ تو تیار ہو گیا توبہ قبول. اٹھو جلدی کرو. اٹھا کہ آؤ قبر کو سجدہ کر دو, بس ٹھیک ہے. دو چار قدم ساتھ چلا تو پھر ادھر ادھر بھاگے. بھئی کیا بات کیا ہے؟ اس نے کہا جی بات یہ ہے کہ سجدہ کرنا مشکل نہیں, لیکن شریکوں کے تانے نہیں سنے جائیں گے. جبریل کہے گا اچھا اب یاد آ گیا سجدہ کرنا, حضرت کیا نہیں تھا. یعنی بدتی, اور یہ گمراہ بھی یہی کہا کرتے ہیں نا کہ بدت تو ہمیں پتا ہے بری ہے, لیکن شریکوں کے تانے جو ہے نا, ناک کٹ جاتی ہے, اپنا ناک بچانے کے لیے کہتے ہیں ہم یہ ساری بدعت کرتے ہیں. پتہ ہمیں بھی یہ ہے کہ یہ باتیں صحیح نہیں ہیں. اور جناب چلا گیا. اللہ تعالی نے فرمایا کیوں نو؟ کہ یا اللہ تو ہی جانتا ہے دلوں کے راز تو. کہ یہ کم وقت دیکھو کتنا سستا سودا تھا کہ سب کچھ معاف ہو جاتا, توبہ قبول ہو جاتی, لیکن وہ اس بات پر آیا نہیں. تو بہرحال میں عرض یہی کر رہا ہوں کہ اچھی باتوں میں تقلید اچھی ہے اور بری باتوں میں تقلید بری ہے. جو اللہ کا راستہ بتائے اس کی تقلید کا حکم ہے, جو اللہ کے راستے سے ہٹائے اس کی تقلید حرام ہے. تو اتنی واضح بات اب اتباع میں دیکھو چاروں درجے آ گئے نا. ہم اللہ کی اتباع بھی کرتے ہیں, رسول کی اتباع بھی کرتے ہیں, اور اپنے آپ کو اہل سنت